السلام علیکم. انفرونس پی وی 3200 پلاٹینیم سیریز، یہ ہم نے اس کے بیٹری پہ آن کیا، یہ دو بیٹریز ہیں 24 وولٹ پہ. تو دیکھتے ہیں یہ نان انورٹر فریج جو ہوتا ہے، جو عام پرانے فریج ہیں، یہ کتنے واٹ لے رہا ہے. یعنی کہ نا یہ دیکھیں 269 واٹ تقریباً یہ کنزیوم کرتا ہے نان انورٹر فریج، 269-70 واٹ، جبکہ کمپنی نے پیچھے 150 مینشن کیا ہے کہ 150 واٹ پہ چلتا ہے. یہ فرونس پی وی 3200، پہ ہم رن کر رہے ہیں. یہ دیکھیں 273 واٹ.